अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, किसान न्यूज़ की तरफ से डॉक्टर रईस अहमद स्मार्ट बायोफ्लॉक टेक्नोलॉजीज़ को की तवस्सुत से आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको सलाम पेश करता हूँ। पाकिस्तान के शहर लाहौर में एक्वाकल्चर, बायोफ्लॉक और फिशरीज़ के ऊपर एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है, जिसमें बेशुमार एक्वाकल्चर और फिशरीज़ और बायोफ्लॉक से मुतालिक स्टेक होल्डर्स स्पॉन्सरशिप कर रहे हैं। ये जो कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है पाकिस्तान के शहर लाहौर में, ये अपनी नौइयत की बहुत बड़ी और अहम कॉन्फ्रेंस इसलिए है कि इसमें पाकिस्तान के तमाम बड़े स्टेक होल्डर्स जिनका फिशरीज से, एक्वाकल्चर से और बायोफ्लॉक से ताल्लुक है, वो सब इसमें शिरकत कर रहे हैं। और इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने के लिए हमने इस कॉन्फ्रेंस में इंटरनेशनल स्पीकर्स, इंटरनेशनल स्कॉलर्स बुलवाए हैं, जिन्होंने फिशरीज में, एक्वाकल्चर में बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं, जिनकी रिसर्च और उनकी तहकीक से हम और हमारा मुल्क इंशाअल्लाह इस्तिफादा हासिल करेगा। वो हमें नई तकनीक्स बताएंगे कि किस तरह हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट ले सकते हैं, बहुत अच्छी मुनाफा ले सकते हैं, मछली की अफजाइश कैसे तेज़ी से कर सकते हैं। इस किस्म के तमाम मौज़ूआत के ऊपर बहस होगी। इसके अलावा जो अहम नुक्ता जिसके ऊपर इस कॉन्फ्रेंस में बात की जाएगी वो है श्रिम्प फार्मिंग, क्योंकि अभी तक हमारे मुल्क में श्रिम्प फार्मिंग पे कामयाब तजर्बा नहीं हो सका है। तो हम इसको श्रिम्प फार्मिंग को भी इंट्रोड्यूस करेंगे। जी दोस्तों, इस कॉन्फ्रेंस की चंद खूबियां हैं जो मैं आपके गोशुगुजार करना चाहता हूं। नंबर एक तो ये कि इसमें दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के माहिरीन के आने से हम भी जदीद तकनीक से वाकफियत हासिल करेंगे, अपने फार्मर को इसकी वाकफियत देंगे। नए लोग जो इस कारोबार में आना चाह रहे हैं उनको पता चले कि हम दुनिया के साथ कदम मिलाकर आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह, और इस जदीद तकनीक को अपनाते हुए इस सनत को कामयाब बनाएंगे। इस कॉन्फ्रेंस की दूसरी अहम बात यह है कि इसमें पाकिस्तान से बड़ी दूर दूर के शहरों से बड़े बड़े माहिरीन शिरकत कर रहे हैं। लेकिन दुनिया के हमने माहिरीन को बुलवाया तो हमने अपने मुल्क के भी तमाम माहिरीन को मुख्तलिफ जगहों से बुलवाया है। मुख्तलिफ शहर, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से आ रहे हैं और वो आकर अपना रिसर्च हमें पेश करेंगे, हमें उन बातों से आगाह करेंगे कि जदीद फार्मिंग कैसे की जाती है जिससे हम अभी तक नाबलद हैं। इस सनत को हमने इस तरह से फ़रोग़ देना है कि ये घर घर की सनत बन जाए। इसको हमने इस तरह से फ़रोग़ देना है कि जो आगे आने वाले चंद सालों में ग़िज़ाई किल्लत होने वाली है, हम उसका अभी से तदारुक कर लें, अभी से पेशबंदियां कर लें। मैंने इस कॉन्फ्रेंस के बारे में बहुत कुछ बता दिया आपको। अब मैं बताता हूं कि इस कॉन्फ्रेंस के रूह रवां और चीफ ऑर्गेनाइजर जिन्होंने दिन रात एक मेहनत करके इस कॉन्फ्रेंस को कामयाब बनाने के लिए अपनी पूरी काविशें की हैं, वो पंजाब यूनिवर्सिटी के ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट के जनाब प्रोफेसर डॉक्टर नूर खान साहब। तो आइए इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं कि ये इस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद इनके जहन में कैसे आया और इससे मुल्क को क्या फ़ायदा पहुंचने वाला है, फार्मर को क्या फ़ायदा पहुंचने वाला है। आइए इनसे सवाल करते हैं। पहली बात तो ये है कि ये कॉन्फ्रेंस, क्योंकि ये नया सेक्टर है फिशरीज एंड एक्वाकल्चर, पाकिस्तान में बड़ा रिसेंटली डेवलप हो रहा है, लोगों को इसके बारे में कोई आगाही नहीं है। और जो हम सिनेरियो फ्यूचर में देख रहे हैं और प्रेजेंट सिचुएशन को अगर हम देखें तो रेड मीट जो है वो हमारी नीड्स को फुलफ़िल नहीं कर रहा, और दूसरा वो इतनी उसमें जो है ना महंगाई आ चुकी है कि हम उसकी कास्ट को मीट नहीं कर सकते। हमारी अप्रोच से वो बाहर निकल गया है। अब ज़रूरत इस अमर की है कि हम लोग जो एकेडमिया, रिसर्चर्स और जो इंडस्ट्री के साथ जुड़े हुए लोग हैं उनको एक कॉमन प्लेटफार्म पे आना चाहिए। इस सेक्टर की ग्रोथ के लिए जितना कुछ पॉसिबल है वो हमें करना चाहिए ताकि इस सेक्टर को हम प्रोमोट करें। हमारे पास पाकिस्तान में बेतहाशा ज़राए हैं। अगर हम ज़मीन के हिसाब से देखें, लैंड हमारे पास बेतहाशा है, बेकार ज़मीन पड़ी हुई है जो कि एक्वाकल्चर के लिए एक सूटेबल लैंड होती है कि बेकार ज़मीन को हम किस तरीके से यूटिलाइज़ कर सकते हैं, जो कि एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए नहीं हो रही। दूसरी चीज़ ये है कि हमारे पास पानी के रिसोर्सेज बेतहाशा हैं, पब्लिक वाटर है हमारे पास। और तीसरी ये है कि हमारे पास रिसोर्सेस हैं। पाकिस्तान एग्रीकल्चरल कंट्री है, तो बीइंग एग्रीकल्चरल कंट्री हमारे पास बेतहाशा इसके इनपुट्स मौजूद हैं कि हम अपने फार्मर्स की हेल्प करके रिसर्च एंड डेवलपमेंट के थ्रू हम अपनी बढ़ती हुई आबादी को एक अच्छी प्रोटीन दे सकते हैं, जो कि आज भी एक सस्ती प्रोटीन का सोर्स है एज़ कम्पेयर टू रेड मीट, पोल्ट्री के। हम एग्जिबिटर्स को, फार्मर्स को, फिश फीड इंडस्ट्री को, एकेडमिया को, रिसर्चर्स को एक कॉमन प्लेटफार्म पे लेके आएँ
تو اس سلسلے میں ہم نے ایک کانفرنس 2017 میں کروائی. اس کا بڑا امپیکٹ ہوا. اس میں سارے اسٹیک ہولڈرز، چاہے وہ انڈسٹری سے تھے، وہ مارکیٹ سے تھے، وہ پروسیسرز تھے، وہ اپنے فیڈ سپلائرز تھے، وہ انگریڈینٹس کے سپلائرز تھے، وہ سپلیمنٹ کے تھے، وہ فش ڈیزیز کے حوالے سے میڈیسن کے لوگ تھے. تو ہر قسم کے لوگوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا. تو اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے اب ہم نے دوبارہ یہ تیسرا ایونٹ ہم نے پلان کیا ہے جو کہ فلیٹس میں ہو رہا ہے 8 اور 9 فیبروری کو. تو اس میں بھی ہمارے پاس کوئی 22 سپیکرز جو ہیں وہ انٹرنیشنل ہیں، کچھ آن لائن ہوں گے، کچھ ان پرسن ہوں گے. لوکل ایکسپرٹس ہمارے پاس پورے پاکستان سے، رائٹ فرام کراچی ٹو خیبر اور گلگت بلتستان تک، ہر یونیورسٹی کے، ہر فشریز ڈپارٹمنٹ جو پروونشل ڈپارٹمنٹ ہے، فیڈرل ڈپارٹمنٹس ہیں، ان کے لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. اور اس میں 4 ادارے جو ہیں وہ مین سٹیک ہولڈرز ہیں. ان میں مین ہوسٹ جو ہے وہ یونیورسٹی آف دی پنجاب ہے. اس کے ساتھ یونیورسٹی آف ویٹنری اینیمل سائنسز پارٹنر ہے، یونیورسٹی آف ایجوکیشن ہے، ڈپارٹمنٹ آف فشریز گورنمنٹ آف دی پنجاب ہے، اس میں فشریز ڈیولپمنٹ بورڈ HEC، یہ سارے ہمارے سپانسرز ہیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ فش فیڈ کے جو انڈسٹری ہے پاکستان کی، وہ مین لوگ سارے شامل ہیں، ہمارے سپانسرز ہیں. اور فش فارمرز کی بڑی تعداد اس میں شریک ہو رہی ہے. تو یہ ایک اچھا پلیٹ فارم ہے جس میں کہ ہر قسم کا سٹیک ہولڈر ریلیٹڈ ٹو فش، ایکوا کلچر یا پروسیسنگ، اس سے وہ ایک دوسرے کے ساتھ ان کا وہاں پہ انٹریکشن ہوگا، ایکسچینج آف آئیڈیاز ہوں گے، اور نئے جو ہے نا لنکیجز ڈیولپ ہونے کا بڑا ایک اچھا موقع ہے. تو اس کو کیش کرنا چاہیے. اس کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ ایک انڈر ون روف ہو رہا ہے اور ایک کامن پلیٹ فارم ہے جس میں ہر قسم کے سٹیک ہولڈر نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے. اس میں فارمر بھی آئے گا، اس میں فیڈ انڈسٹری بھی آئے گی، اس میں جو ایکوپمنٹ کے سپلائرز ہیں وہ بھی آئیں گے، اس میں جو سپلیمنٹ سپلائی کرتے ہیں وہ لوگ بھی شامل ہوں گے، اور دوسرا اس میں جو ریسرچ اکیڈیمیا ہے وہ لوگ بھی شامل ہوں گے. ہماری کانفرنس جو ہے وہ فوکسڈ ہے، اس میں پریکٹیکل لوگ ہیں، اس میں جو ہم نے اسٹوڈنٹس کو رجسٹرڈ کیا ہے وہ بھی ہمارے ریسرچ سے ایسوسیٹڈ لوگ ہیں، اور فارمرز ہیں، فیڈ انڈسٹری ہے. یہ ایک ٹوٹلی آپ سمجھ لیں کہ اپلائیڈ نیچر کی کانفرنس ہے، یہ جسٹ اکیڈیمک نہیں ہے. ہم نے اپنی نیڈز کو دیکھا ہے کہ ہماری فیوچر میں نیڈز کیا ہیں، ہم اپنے سیکٹر کو کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو ہم نے ویسے ہی جو ہمارے سپیکرز ہیں انٹرنیشنل ہیں یا نیشنل ہیں، ہم نے ان کو سلیکٹ کیا ہے کہ تاکہ وہ اپنا جو بھی ان کی ریسرچ ہے یا ان کے ایکسپیرینسز ہیں یا ان کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے وہ فارمرز تک کنوے کریں، ان کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ وہ ٹیکنالوجی فارمرز اڈاپٹ کریں اور اپنے سیکٹر کو انہانس کر سکیں. بہت برائٹ دیکھ رہا ہوں میں. تو بار بار کہہ رہا ہوں کہ 2030 تک آپ لوگ بھی فار ایسٹرن کنٹریز جیسے فش ایٹنگ نیشن بن جائیں گے انشاءاللہ، میں جو دیکھ رہا ہوں. تو ڈیفینیٹلی اس لیے ہم نے بلائے ہیں کہ وہ آ کے مثلا شریمپ کا بندہ ہے تو وہ فارمر ہے، وہ پریکٹیکلی کام کر رہا ہے، وہ پروفیسر بھی ہے، وہ ریسرچ بھی میں بھی انوالو ہے، انڈونیشیا سے آ رہا ہے، جو کہ پروڈکشن سیکٹر کا بندہ ہے. وہ آ کے بتائے گا کہ کس طریقے سے ہم شریمپ کی فارمنگ کو آگے بڑھا سکتے ہیں، اس کے لیے کیا ضروریات ہیں. اس طرح شریمپ کی فیڈ پہ ایک ایکسپرٹ ہے ہمارا، UK سے ہے، وہ فارمرز کو، وہ انڈسٹری کو بتائے گا کہ شریمپ کی کیا نیڈ ہے اور کس طریقے سے اس کی فیڈ بنتی ہے، اس فیڈ میں کیا کچھ شامل ہوتا ہے. اس طرح تیسرا جو میرا سپیکر ہے وہ کوریا سے ہے، جو کہ شریمپ کی ڈیزیز کو فوکس کرے گا. چوتھا جو پورے دنیا میں جو شریمپ کی اس وقت ورائٹی ہے وینامائی، اس کا جو موجد ہے وہ ہوائی USA سے ہے. وہ ہمارا مین سپیکر ہے پلینری سیشن میں. وہ بتائے گا کہ اس نے وہ ڈیزیز ریزسٹنٹ سٹرین یا ڈیزیز فری سٹرین کیسے ڈیولپ کی ہے، اور اس کی کہاں کہاں کس کس کنٹری میں کس کس ریجن میں اس کی کلٹیویشن ہو رہی ہے، ہم پاکستان میں کیسے اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں. کہ ایک تو ماڈرن ٹیکنالوجیز کو ہم کر رہے ہیں، دوسرا ہم CPEC کو اس میں جو ہے نا فوکس کر رہے ہیں. ہمارا تھیم جو تھا وہ چائنا بیلٹ اینڈ روڈ ہے، کہ اس بیلٹ اینڈ روڈ سے ہم کیسے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. چائنیز ہمارے ساتھ اس کانفرنس میں پارٹنر ہیں. سر اکانومی پاکستان کا فشریز اس وقت جو ہے نا وہ لیس دین 1% GDP میں شیئر اس کا ہے. تو آئی تھنک کہ اس قسم کی جب اویئرنیس کریٹ ہوگی تو ہمارا فارمر، اگر وہ ایگریکلچر فارمر بھی ہے تو اپنا ایریا ایکسپینڈ کرے گا، اپنی فارمنگ کو بڑھائے گا. جی ناظرین، آپ نے ڈاکٹر نور خان صاحب کے خیالات سے آگاہی حاصل کی. آپ کو پتہ چلا کہ کس قدر اس انٹرنیشنل کانفرنس کے نتائج پاکستان کی معیشت پر پڑنے والے ہیں،
عام فارمر پر پڑنے والے ہیں، پروسیسنگ کرنے والوں پر پڑنے والے ہیں، فیڈ فیکٹری مالکان کے اوپر پڑنے والے ہیں، کیونکہ یہ ایک پورا مربوط نظام ہے فشریز کا، ایکوا کلچر کا، جس کو ڈاکٹر نور خان صاحب کی کاوشوں سے پاکستان میں فروغ ملنے والا ہے۔ اس کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے اس میں شرکت کریں۔ اس کی سلائیڈ ابھی آپ کو میرے اس پیغام کے بعد چلے گی۔ اس میں اسٹال ابھی کچھ اویلیبل ہیں، اگر کوئی اس میں اپنا اسٹال لگوانا چاہے تو ہم سے رابطہ کرے، اس دیے گئے نمبروں پر رابطہ کرے، کیونکہ چند روز رہ گئے ہیں۔ 8 اور 9 فروری کو فلیٹیز ہوٹل لاہور میں یہ کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ آپ لوگ اس میں تاریخوں کو نوٹ کر لیں۔ ابھی آپ کو ایک سلائیڈ بھی چلے گی جس میں اس کے بارے میں مزید معلومات آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔